أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من الأتقياء والأصفياء والأولياء والكاملين والعاملين والصالحين والمؤمنين والمتقين بقراءة بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على العبد المويد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد الذي سمي في السماوات أحمد وفي الأرضين أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على وصيه ووزيره وابن عمه وصاحب لوائه أسد الله الغالب غالب على كل غالب المطلوب لكل طالب إمام المشارق والمغارب الذي حقه فرض واجب على الحاضر والغائب مولانا ومولى الثقلين أبي الحسنين وزينب مصداق مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان الذي صبغ في السماء بخير النسوان أسد الله عين الله أذن الله وجه الله جنب الله لسان الله علم الله حكمة الله ولاية الله عناية الله قدرة الله سر الله في العالمين أمير المؤمنين نقطة باي بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الأطهرين الأنجبين الذين بولايتهم ومحبتهم وألفتهم يقبل الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. والدارة الدائمة الباقية الأزلية الأبدية الكلية على لا كلية على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين. أما بعد فقد قال الله الكريم في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. مجلس کی قبولیت کے لیے اشکوں کی منظوری کے لیے علماء اعظم مراجع اعظم کی صحت و سلامتی کے لیے اسلام کی بالادستی کے لیے دشمنان اسلام کی ذلت و خاری کے لیے بے اولادوں کی اولاد کے لیے بے گھروں کے گھر کے لیے بے زروں کے زر کے لیے مفلسوں کی مفلسی دور ہونے کے لیے اگلے سال سے پہلے ایران عراق شام جنت البقیع کی زیارت سے مشرف ہونے کے لیے اپنے اشکوں کو رومال سیدہ میں جگہ دینے کے لیے حاضرین مجلس کی توفیقات میں اضافے کے لیے مل کے ایک مرتبہ حیدری صلوات کی تلاوت فرمائیے. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة
وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل کے لیے سرکار کے لشکر کا جارو کش بننے کے لیے مل کے ایک مرتبہ میں نبی صلوات کی تلاوت فرمائیے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پروردگار عالم آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج مجلس اعضاء کی پانچویں مجلس ہے اور موضوع وہی ہے اسلام دین تعظیم. اسلام ہمیں تعظیم کا درس دیتا ہے. اللہ نے کچھ چیزوں کو کچھ چیزوں میں چھپا کے رکھا ہے. اپنی دعاؤں کی قبولیت کو دعاؤں میں چھپا کے رکھا ہے تاکہ کسی دعا کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھو. ہو سکتا ہے تمہاری نظر میں جو حقیر ہے وہی بڑی عظیم. Yeah.
اللہ سے ڈرو، ہر مسجد سے آواز آتی ہے اللہ سے ڈرو، تو بھائی اللہ ڈرنے والی نہیں محبت والی شہر ہے. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے بچو، اللہ سے ڈرو. ڈرا اسے جاتا ہے جو خطرناک ہو، ڈرا اسے جاتا ہے جو خوفناک ہو. اتنا اتق اللہ کہا، اتنا اتق اللہ کہا گیا مسجدوں سے کہ ہمارا بچہ ویسے ہی ڈر گیا. اس نے مسجدوں میں آنے چھوڑ دیا. اللہ سے ڈرو، اللہ سے نہیں اللہ کے عذاب سے ڈرو. اللہ سے نہیں اللہ کے انتظام سے ڈرو. اللہ سے نہیں. میں ایک جملہ میں کہوں گا کہ اکثر مولائی حضرات یہ کہتے تھے جملہ مسجد میں کیوں نہیں آتے، کہتے جی مولا کی قتلگاہ ہے میں نہیں جاؤں گا. فرمائیے گا میرے مولا کو شہید کیا گیا امیر المومنین کو، میں نے مولا کی قتلگاہ میں جانا نہیں ہے. عجیب بات ہے، مسجد تو قتلگاہ ہے، کربلا نظر نہیں آتا. نماز کے قریب نہ جانا جب تم نشے میں ہو. میں اس لیے نماز نہیں پڑھتا، لیکن عجیب بات ہے وہ نماز پڑھتے نہیں، یہ نشہ کر کے پڑھتے ہیں. کفاکم من عظیم القدر انکم
منم یصلی علیکم لا صلاه له اے آل محمد آپ کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے جو آپ پہ درود نہ بھیجے اس کی نماز نہیں ہوتی مولا میرا اعجاز نما
ہے کہ نہیں ہے؟ زہرا کا قمر چھپ کے لٹاتا ہے تجلی، زہرا کا قمر چھپ کے لٹاتا ہے تجلی، بے مثل یہ انداز عطا ہے کہ نہیں ہے؟ اور غائب پہ عقیدہ جو تو رکھتا نہیں غافل، غائب ہے خدا بول خدا ہے کہ نہیں؟ غائب پہ عقیدہ جو تو رکھتا نہیں غافل، غائب ہے خدا بول خدا ہے کہ نہیں ہے؟ آئے نماز پڑھنے کے لیے، امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھوں گا، یار یہ تو بندہ ہے، امام صاحب، امام صاحب کہاں ہے؟ امام جماعت کہاں ہے؟ نام دو قاضی، امام جماعت کو امام کہنے سے گناہ نہیں ہوتا، اور پھر دس دفعہ امام جماعت کو امام کہتے ہو اور ایک مرتبہ علی کو بھبی کہتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے؟ نہیں، ہر کے پیچھے نہیں پڑنی، پتا ہونا چاہیے کون ہے کیسا ہے۔ اور بھائی ہم تو سلجھنا نہیں لے کے آتے، آج ہی بات ہو رہی تھی، جب تک ہمیں پتا نہ ہو اس کا باپ کون ہے، اس کا لگے یہ سلجھنا لے کے آئے ہیں، پوچھ رہے ان سے، سلجھنا کا شجرا دیکھا جاتا ہے، باپ کون تھا، دادا کون تھا، پردادا کیا مطلب؟ لیب لے کے چلے کیسے چیک کریں؟ پڑھا لکھا ہو ٹھیک ہے، نام کا علم ہونا چاہیے کون ہے، اگر آپ نے نماز پڑھی اور آپ کو پیش نماز کے نام کا نہیں پتا، پوچھ لے جا کے علماء کرام سے آپ کی نماز میں اشکال ہے، یہ نہیں پتا تمہارا یہ والا ایک چھوٹی سی مسجد کا امام کون ہے؟ اس کا نام تو اتنے فخری انداز میں لیتے ہو، اور جو قبر کا ضامن ہے، محشر کا ضامن ہے، حشر کا ضامن ہے، اس کا نام لیتے ہوئے شرم آتی ہے؟ یہ روحانی بھی پڑھتے ہیں جسمانی بھی پڑھتے ہیں،
غربتن الا اللہ نے کہنا الا اللہ یا اپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ نماز پڑھتا مغرب کی غربتن جڑ پڑیاں نے بریانی سے قریب ہونے کے لیے، کوفتوں سے قریب ہونے کے لیے، بادشاہ سے قریب ہونے کے لیے، مال کمانے کے لیے، بولے گی نماز کبھی عبادت ہوتی وہ ہے جو اللہ کے قریب ہونے کے لیے ہو. اچھا نماز شروع ہوئی، جیسے مرضی پڑھ نہیں، فرمان ہے سلو کمارا ایکمونی اسلی، نماز ویسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو. 73 فرقے متفق ہیں اس روایت پہ کہ رسول نے کہا ہے نماز ایسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا. سنی نماز نہ پڑھنا، دیکھی نماز پڑھنا. اچھا عجیب بات ہے، چار فرقے ہیں مسلمانوں کے، طریقے چار ہیں، اور ہمارے 14 امام ہیں، طریقہ ایک ہے. یعنی نہیں ایسے نہیں، ہمارے 14 امام ہیں، طریقہ ایک ہے. کسی نے نہیں کہا ہاتھ ایک بند کر لینا، ایک طریقہ. اس لیے کہ پہلا بھی محمد ہے، آخری بھی محمد. یعنی بڑی معرفت کو سلام ہے. 14 معصوم ہے، طریقہ ایک ہے. بھائی یہ پیشوا امام رسول کے 140 سال کے بعد آئے، مسلمانوں کے پیشوا 160 سال کے بعد آئے، انہوں نے نہیں دیکھا، انہوں نے بھی نہیں دیکھا. 200 سال کے بعد آئے، انہوں نے بھی نہیں دیکھا. 220 سال کے بعد آئے، قطعاً نہیں دیکھا. حکم ہے نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا. میں نے نماز پڑھی، میں نے اپنے پدر بزرگوار قبلہ مولانا علامہ سید ابو الحسن ندوی صاحب کو پڑھتے ہوئے دیکھا. انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے اپنے پدر بزرگوار آیت اللہ مولانا سید منظور حسین ندوی، جن کی تحفۃ العوام ہر گھر میں ہے، تعارف ہو گیا میرا. ان کو دیکھا، مولانا سید منظور حسین ندوی صاحب کو پڑھتے ہوئے دیکھا. مولانا قبلہ آیت اللہ سید منظور حسین ندوی صاحب نے نماز پڑھی تو انہوں نے آیت اللہ علامہ سید علی حائری لاہور کے پہلے امام جمعہ ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا.
انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے علامہ قبلہ آیت اللہ سید ابو القاسم لاہوری جنہوں نے 30 جلدوں میں قرآن کی تفسیر لکھی ہے فارسی زبان میں، ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا، قبر کربلا کا نشان ہے۔ انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے آیت اللہ العظمیٰ آقائے علامہ سید ابو الحسن اس بہانی کو جن کی قبر مولا علی کے حرم میں ہے ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا، انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے قم کے حوضۂ علمیہ کے پانی آیت اللہ العظمیٰ علامہ سید عبد الکریم حائری کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ علامہ حائری نے نماز پڑھی، انہوں نے علامہ نقشبانی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ علامہ نقشبانی نے نماز پڑھی تو انہوں نے علامہ شیخ مرتضی انصاری جن کی کتاب کو پڑھ کے مشتہد بنتا ہے ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے آیت اللہ علامہ محمد حسین نجفی صاحب کتاب جواہر الکلام 44 جلدوں میں عربی زبان کی کتاب ہے ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے علامہ شیخ جعفر ششتری جنہوں نے امام حسین کے مقتل کی بڑی کتاب لکھی ہے خصائص الحسینیہ ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ نماز پڑھی، انہوں نے علامہ سلسطانی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ علامہ سلسطانی نے نماز پڑھی تو انہوں نے علامہ ابن فہد ہلی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ علامہ ابن فہد ہلی نے نماز پڑھی تو انہوں نے علامہ محقق ہلی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ محقق ہلی نے نماز پڑھی تو انہوں نے اپنے پدر بزرگوار جو 14 سال میں مشتہد بن گئے تھے علامہ ہلی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ علامہ ہلی نے نماز پڑھی تو انہوں نے صاحب کتاب السراوے ابن ادریس ہلی کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ آپ کی توجہ کو دیکھ کے لگ رہا ہے تھک گئے ہیں۔ یہ بہت بڑا ہیرا ہے جو آپ کو دے رہا ہوں۔ کبھی آپ نے ہیرے کی آواز سنی بازار میں؟ آواز آتی ہے آلو لے لو، ٹینے لے لو، کبھی کوئی نہیں کہتا ہیرا لے لو۔ تو اگر آپ کو دیکھنا بھی پڑے گا کہ ہیرے کے خریدار ہیں بھی یا نہیں ہے۔ ملحوظِ خاطر رکھتے ہوئے 400 سال کا عرصہ جیل میں ڈال دیتا ہوں۔ انہوں نے نماز پڑھی، علامہ شیخ طوسی کو پڑھتے ہوئے دیکھا جنہوں نے نجف کا حوضہ بنایا تھا۔ انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے علامہ سید مرتضی علم الہدا جن کو صحرا نے اپنا بیٹا کہا تھا ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے نماز پڑھی، انہوں نے علامہ شیخ مفید جن کو مہدی دوران نے اپنا بھائی کہا تھا ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ شیخ مفید نے نماز پڑھی، ابن بابوے کو پڑھتے ہوئے دیکھا۔ علامہ ابن بابوے نے شیخ صدوق کو دیکھا۔ انہوں نے شیخ صدوق وہ ہیں جو امام زمانہ کی دعا سے پیدا ہوئے ہیں، اور امام نے کہا اللہ تجھے ایسا بیٹا دے گا جو ہمارے دین کی نشر و اشاعت
اشارت کرے گا. ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا, انہوں نے نماز پڑھی, انہوں نے علامہ ابن قاری جنہوں نے کامل الزیارات لکھی ہے ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا, تھکے گا نہیں. انہوں نے نماز پڑھی, انہوں نے محمد ابن یعقوب قدینی جن کی کتاب ہے الکافی, کہ جس کے لیے امام زمانہ کا فرمان ہے الکافی کافل شیعہ دینا, کافی ہمارے شیعوں کے لیے کافی ہے, ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا. انہوں نے نماز پڑھی, انہوں نے امام کے چوتھے نائب کو دیکھا, بلکہ بدل کے دبلا گیا تو محمد بن یعقوب قلیمی نے نماز پڑھی, انہوں نے مولا کے نفاق اربعہ کو دیکھا, مولا کے خاص نائبوں کو دیکھا, اور خاص نائبوں نے بلا فصل بارے کو دیکھا. خاص نائبوں نے بلا فصل بارے کو دیکھا, بارے نے گیارہویں کو دیکھا, گیارہویں نے دسویں کو دیکھا, دسویں نے نویں کو دیکھا, نویں نے آٹھویں کو دیکھا, آٹھویں نے ساتویں کو دیکھا, ساتویں نے چھٹے کو دیکھا, چھٹے نے پانچویں کو دیکھا, پانچویں نے چوتھے کو دیکھا, چوتھے نے تیسرے کو دیکھا, تیسرے نے دوسرے کو, دوسرے نے پہلے کو, اور پہلے نے رسول کو Go!
Ramdas
کون سی شخصیت جس کی حسرت میرا رسول لے کے گیا؟ کربلا کے شہیدوں میں ہے نہیں، میرے مولا کی شہادت سے پہلے یہ لقب ان کا تھا، سید الشہداء. کون مدینہ ہے، جب لوگ جنگ سے واپس آئے نا، جنگ احد سے، تو پیغمبر اکرم نے ہر گھر سے رونے کی آواز سنی. فرماتے اما امی الحمزہ فرا بوا کی الہ اليوم، کہتے سب پہ رونے والا ہے، میرے چچا حمزہ پہ رونے والا کوئی نہیں ہے. آج صحابی رسول کا ذکر سنانا چاہتا ہوں، کہتے سب پہ رونے والا ہے، میرے چچا حمزہ پہ رونے والا کوئی نہیں ہے. عزیزو، اصحاب نے اپنی ازواج کو کہا جاؤ حمزہ سید الشہداء کے گھر میں ماتم کر. جب ماتم کی آواز رسول کے کان میں آئی تو آپ نے کہا اللہ تمہیں کبھی کسی غم میں نہ رولائے. اجرکم اللہ، جب آپ روتے ہیں نا رسول کی یہی آواز آتی ہے، اے میرے حسین پہ رونے والے اللہ تمہیں خوش رکھے. آپ نیت کرنے کی اگر میں مکے گیا تو مدینے سے پیدل میں حضرت حمزہ کی زیارت کو جاؤں گا، بڑا مجرم عمل ہے. اسی سال حج کی توفیق ملتی ہے. کون شہید؟ آل محمد کے گھرانے میں اتنا مظلوم نہیں گزرا. عزیز و جنگ احد ہے، سب کے جنازے آ گئے. پیغمبر اکرم کہتے ہیں میرے چچا حمزہ کا جنازہ لے کے آؤ. عزیزو، ایک صحابی گئے واپس نہ آ سکے، دوسرے گئے واپس نہ آ سکے. مولا کائنات نے کہا یا رسول اللہ کی اجازت ہو تو میں لے آؤں، ان کی خبر کہاں ہے؟ مولا کائنات گئے، آپ نے لاشوں کو ہٹایا، نیچے سے پتھر پڑے تھے وہ ہٹائے، حضرت حمزہ کی لاش برآمد ہوئی. میرے مولا نے لاش کی کیفیت دیکھی، واپس آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ جنازہ تو مل گیا ہے، لیکن مجھ سے یہ نہ پوچھئے گا جنازے کا حال کیا ہے. آئے چلے میرے ساتھ. رسول اکرم جنازے پہ پہنچے، کیا دیکھا؟ برداشت نہ کر سکو مجھے معاف کر دینا. رسول اکرم جنازے پہ پہنچے، کیا دیکھا؟ آنکھیں نکلی ہوئی ہیں، کان کٹے ہوئے ہیں، ہونٹ کٹے ہوئے ہیں، پیٹ چاک ہے، جگر نکلا ہوا ہے، دانتوں سے چبایا ہوا ہے. اجرکم اللہ، خدا تمہیں کسی کام میں نہ رلائے. پیغمبر اسلام کے شیر کو قتل کیا، میں رحمت للعالمین ہوں، لیکن میں حمزہ کے پتر ستر کو خود قتل کروں گا. میرے چچا کو اتنی بے عزتی سے؟ جبرائیل نازل ہوئے، یا رسول اللہ اللہ کہہ رہا مجھ پہ چھوڑ دے، آپ کا پاروا آ کے انتقام لے گا. پیغمبر کو خبر ملی یا رسول اللہ
اکبر